अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। आई होप कि आप अपने लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। आज की वीडियो में हम गोल्ड की डेली एनालिसिस करेंगे, लेकिन वीडियो से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक ज़रूर दे दें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। गोल्ड की मैं एनालिसिस आप लोगों के साथ शेयर की थी, एक दो एनालिसिस शेयर की थी, लेकिन देखिए ज़रूरी ये है कि आपने एक रेंज को टारगेट करना है। जब आप एक रेंज को टारगेट करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कंप्लीट वीक के लिए। तो आप लोगों को मैंने वीकली टाइम फ्रेम की भी बता दिया था, वीक एनालिसिस में भी बता दिया था कि गोल्ड का ये सीन है। अब देखिए गोल्ड का अगर आप देखें तो एक अच्छी मूव इस जोन से किया था, ठीक है, एक अच्छी मूव किया था और इधर से गोल्ड ने एक पाल किया। अब गोल्ड को अगर देखें तो मैं डेली टाइम फ्रेम से आप लोगों को एक स्टार्ट लेता हूं और आप लोगों को बताता हूं ताकि बड़ा पिक्चर आप लोगों के माइंड में बैठ जाए। जब भी आप देखेंगे तो आप स्टार्ट डेली टाइम फ्रेम से लेंगे तो आप लोगों का आइडिया जो है वो क्लियर होगी। अब गोल्ड जो है, गोल्ड को देखिए, गोल्ड अगर इस जोन से जो है ऊपर मूवमेंट स्टार्ट कर लेते तो एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न हमारे साथ बन सकती है। लेकिन गोल्ड के अगर मोमेंट को देखें तो ये ज़्यादा पॉसिबिलिटीज है कि डाउन आ जाए, ठीक है, कि उनके मार्केट देखिए ये इतना इस जोन पे जो है सपोर्ट ले रही है, ठीक है, ये जो मैंने लाइन ड्रॉ की इस पे सपोर्ट ले रही है, लेकिन ये इतना काफ़ी स्ट्रांग जो है सपोर्ट नहीं है, ठीक है। अब देखिए डेली टाइम फ्रेम पे है, लेकिन पॉसिबिलिटी ज़्यादा है कि इसको ब्रेक कर ली और एक नीचे मोमेंट को स्टार्ट कर ली। तो गोल्ड का क्या पॉसिबिलिटीज है, आज एनएफपी न्यूज़ भी है, नॉन फायरल न्यूज़ भी है और ये काफ़ी हाई इम्पैक्ट न्यूज़ भी है, मार्केट पर इसका असर होगा। और नॉन फायरल जो न्यूज़ है ये प्रीवियस ये मार्केट के लिए बुलिश आया था, ये बात जहन में याद रखिए। ये प्रीवियस जो आया था ये मार्केट के लिए बुलिश आया था। इट्स मीन कि यूएसडी के लिए बेरिश था, गोल्ड के लिए बुलिश था, जीबीपी यूएसडी जितनी भी अगेंस्ट यूएसडी पेयर है उसके लिए बुलिश आया था। तो आज भी वही न्यूज़ है और न्यूज़ पर थोड़ा नज़र डालते हैं। न्यूज़ को मैं देखिए, ये न्यूज़ है, ये अगर आप देखिए 5:30 पर जो है एवरेज आवरली अर्निंग एम बाई मंथली बाई है, ठीक है, और इसके साथ नॉन फार्म एम्प्लॉयमेंट चेंज भी है और इसके साथ अनएम्प्लॉयमेंट रेट चेंज भी है। अगर एम्प्लॉयमेंट रेट चेंज जो है डिक्रीज होती है तो यूएसडी के लिए फिर बुलिश बेरिश आएगा और मार्केट के लिए जो है बुलिश आएगा। लेकिन देखिए मार्केट अगर देखिए मार्केट ये मिक्स न्यूज़ कभी कभार आता है, ठीक है। अगर आप देखें तो मैं इसको कर देता हूँ। प्रीवियस जो था ये अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो था ये बिल्कुल आप देखें ये नेगेटिव आया था, कंसेक्यूटिव पॉजिटिव आया था और ये नेगेटिव आया था। अगर इस मरतबा भी नेगेटिव आता है तो मार्केट फिर अब जाएगा, ठीक है। गोल्ड फिर इस पोजीशन से एक अच्छी मूव स्टार्ट कर लेते हैं, मैंने जो एरिया बता दिया 27 सी ऊपर। अब ये दूसरी न्यूज़ को हम देखते हैं। ये जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट चेंज है ये भी जो है न्यूट्रल आया था, 3.6 आया था, न्यूट्रल आया था। अगर अब ये पॉजिटिव आती है तो एक अच्छी जो है नेगेटिव मार्केट आप पकड़ सकते हैं। गोल्ड को जो है आप नीचे से फिर सेल कर सकते हैं और टारगेट अच्छी रख सकते हैं। अब देखिए एवरेज आवरली जो अर्निंग है, यानी ये भी इसको देखते हैं, ये भी जो है ये पॉजिटिव आया था, लेकिन देखिए एक न्यूज़ जो है ये इसका इतना असर नहीं होगा। ये अनएम्प्लॉयमेंट रेट चेंज जो है और ये नॉन फार्म एम्प्लॉयमेंट चेंज, ये दो मैटर करते हैं, काफ़ी इसका जो है असर होगा मार्केट पे। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि अगर मार्केट के लिए ये न्यूज़ जो है, ये न्यूज़ अगर मार्केट के लिए बुलिश आती है तो गोल्ड इधर से एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बन सकती है और एक अच्छी मूव आप इसको पकड़ सकते हैं। जोन तक आप अपना टारगेट रख सकते हैं, 78 इस जोन तक रख सकते हैं। और अगर मार्केट के लिए ये बेरिश आती है तो फिर डेफिनेटली ये एरिया आप लोगों का टारगेट होगा। 1905 एरिया 1900 तक आप लोगों का टारगेट होगा, 1900 तक आप लोगों का टारगेट होगा। 1900 एक जोन है साइकोलॉजिकल, ये जोन पर होल्ड करेगा। तो आज क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती है, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि मार्केट नीचे आएगा, ठीक है, मार्केट नीचे आएगा। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मार्केट का अगर आप देखें, मार्केट जो है नीचे आना चाहती है, ठीक है। मार्केट को देखिए, मार्केट एक डाउनवर्ड मूव स्टार्ट की है, तो मार्केट अगर इस नेक लाइन को ब्रेक कर लेते हैं तो मार्केट का फिर एक जवाब शुरू होगा, ठीक है, यानी इसका जो है डाउनवर्ड मूव स्टार्ट होगा। तो इस एरिया को ब्रेक कर रही आज
1900 کو اگر بریک کر لے تو گولڈ کا پھر ڈائریکشن چینج ہوگا اور آپ جو ہے 1875 اس ایریا تک آپ ٹارگٹ رکھ سکتے ہیں. اب دیکھتے ہیں نیوز کا کیا ریئیکشن ہوگا. وہ نیوز کی وقت آپ دیکھیں گے، لیکن نیوز کے لیے آپ لوگوں کا ٹارگٹ 1900 تک ہوگا، اس زون کو ہوگا. اور میگزیمم جو ایریا ہے ادھر سے آپ لوگوں کا یہ ٹارگٹ ہوگا 66 سے لے کر یہ ہائی ایریا تک ہوگا. 66 سے لے کر یہ 85-84 تک ایریا آپ لوگوں کا ٹارگٹ ہوگا. اب دیکھیں H4 پہ آپ لوگوں کا اس کا ایک کلیئر ویو جو ہے دکھاتے ہیں. H4 پہ مارکیٹ کو دیکھیں تو H4 پہ مارکیٹ نے ایک ڈاؤن ورڈ موو سٹارٹ کی اور سٹرکچر لو بنا رہی ہے. مارکیٹ آپ کو جو ہے کلیئرلی بتا رہا ہے کہ میں نیچے جا رہا ہوں. ایک اوپر موومنٹ سٹارٹ کیا، پھر جو ہے اوپر گیا، اسٹرکچر کو بریک نہیں کیا، نیچے اسٹرکچر بنا دیا، اگین نیچے آیا، اسٹرکچر کو بریک کیا، چینج آف کریکٹر بھی کیا، مارکیٹ اوپر گیا، اسٹرکچر کو بریک نہیں کیا، اگین مارکیٹ نیچے آیا، لو بنایا، اسٹرکچر کو بریک نہیں کیا، اگین آپ دیکھیں کنٹینیوسلی. تو اب مارکیٹ اس زون پہ سپورٹ لے رہا ہے. یہ جو پریویس آپ لوگوں کو یہ نظر آ رہی ہے، ٹھیک ہے، یہ زون جو نظر آ رہی ہے، میں اگر اس کو جو ہے ادھر سے اس پہ ایک ریکٹینگل ڈرا کر لوں تو آپ لوگوں کو ایک آئیڈیا ہو جائے گا. ٹھیک ہے، یہ آئیڈیا ہو جائے گا. یہ جو زون ہے، یہ میں نے جو ڈرا کی ہے، یہ زون آج گولڈ کے لیے جو ہے ایک پوائنٹ آف انٹرسٹ ہوگا. اب پوائنٹ آف انٹرسٹ کیا ہے؟ آج لوگوں کو یہ بھی پتہ نہیں. پوائنٹ آف انٹرسٹ مطلب جہاں آپ کی انٹرسٹ ہو، جہاں آپ بائی کرتے ہو، جہاں آپ سیل کرتے ہو، تو یہ آپ لوگوں کا یہ پوائنٹ آف انٹرسٹ ہوگا جہاں سے آپ بائنگ کی اپرچونیٹیز دیکھ سکتے ہیں. تو یہ ایریا جو ہے امپورٹنٹ ہے. تو یہ ایریا آپ لوگوں کے لیے ایک پوائنٹ آف انٹرسٹ ہوگا. اگر گولڈ جو ہے، میں آپ لوگوں کو اگین کہہ رہا ہوں کہ گولڈ اگر اس ایریا کو بریک کر لے تو ریٹریس پہ آپ لوگوں کا سیل بن سکتی ہے. 27 ایریا اس کو بریک کر لے تو ریٹریس پہ ایک اپرچونیٹیز بن سکتی ہے اور ڈائریکٹ آپ نیچے ایریا کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں. 10 کو آپ ٹارگٹ کر سکتے ہیں. اگر گولڈ جو ہے، گولڈ اس ایریا کو ہولڈ کر لیتے ہیں اور اوپر سٹرکچر کو بریک کر لیتے ہیں، اس سٹرکچر کو کل میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ کل اس کی لیکویڈیٹی کو کلیئر کر لی، جو میں نے لائن ڈرا کی ہے اس کی لیکویڈیٹی کو کلیئر کر لے تو پھر اب جانے کی زون تک چانسز ہے. لیکن اس کو کلیئر نہیں کیا. میں نے سیل کا بھی بتا دیا تھا اور ماشاءاللہ سیل کا بھی آیا بھی گیا تھا. دیکھیں اب اگر گولڈ اس کو اوپر بریک کر لیتے ہیں تو ٹارگٹ آپ لوگوں کا اس زون تک ہوگا. نیوز میں آپ اگر نیوز بولش آتی ہے تو آپ ٹارگٹ اس ہائی کو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس ایریا تک ٹارگٹ آپ کر سکتے ہیں. لیکن سٹل میں کہہ رہا ہوں کہ مارکیٹ جو ہے H4 پہ ڈاؤن ورڈ موومنٹ ہے. ٹھیک ہے، تو اگر مارکیٹ جو ہے ادھر سے ایک موو سٹارٹ کر لیتے ہیں اور نیوز جو ہے بولش آتی ہیں مارکیٹ کے لیے تو پھر آپ اس زون تک ٹارگٹ کر سکتے ہیں. لیکن کوشش آپ لوگوں نے کرنی ہے کہ آپ لوگوں نے نیوز کے بعد مارکیٹ کو دیکھنا ہے نیوز کس ڈائریکشن پہ آتی ہے. یہ ایریا جو ہے بریک کر لیتے ہیں یا بریک نہیں کر لیتے ہیں. اس ایریا کو آپ لوگوں نے بریک کرنا ہوگا. اب گولڈ کے لیے اوپر سے جو ایریا ہے، یہ جو پریویس اس پہ سپورٹ لے رہا تھا، یہ ایریا پھر ایک ریزسٹنس بن جائے گا. اگر ادھر سے اس کی لیکویڈیٹی کو بریک کر لے اور ڈاؤن ورڈ موو سٹارٹ کر لے تو پھر بھی اپرچونیٹیز ہمارے پاس بن سکتے ہیں. اس طرح سین میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں، کلیئر آئیڈیا آپ لوگوں کو دیتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کا آئیڈیا کلیئر ہو. یہ جو آپ لوگوں کو کینڈل نظر آ رہی ہے، ٹھیک ہے، بار بار ریجیکٹ ہو رہی ہے، تو اگر اس کی لیکویڈیٹی کو کلیئر کر لے اور ادھر سے ایک ڈاؤن ورڈ موو سٹارٹ کر لے تو پھر ہمارے پاس پھر بھی چانسز ہے سیل کی. تو دو آئیڈیا آپ لوگوں کو میں نے دے دیا ہے. دیکھیے آپ کے مائنڈ میں یہ ہوگا کہ آپ نے تو سیل کا بھی بتا دیا، آپ نے بائی کا بھی بتا دیا. میں نے جو ہے آپ لوگوں کو زون کے بارے میں بتا دیا کہ یہ زون جو ہے ہولڈ کر لی تو پھر ہم بائنگ کی اپرچونیٹیز دیکھ سکتے ہیں. اگر گولڈ جو ہے اس پر کلوزنگ دیتی ہے H4، اس کے اوپر H4 کی کلوزنگ دیتے ہیں تو پھر بائی کی ہم دیکھ سکتے ہیں. اگر مارکیٹ اس ایریا کو بریک کر لے تو پھر ہمارے پاس سیل کی اپرچونیٹیز ہوں گی. یہ بات ذہن میں یاد رکھی. تو اس کو ہم، لیکن کلوزنگ امپورٹنٹ ہے، اس کو بریک کر لی، ریٹریس کر لے، پھر ڈاؤن ورڈ موومنٹ سٹارٹ کر لے، پھر آپ نے سیل کرنا ہے. تو H1 کی طرف چلتے ہیں. H1 پہ آپ لوگوں کو اور جو ہے کلیئر آئیڈیا دیتے ہیں. سٹل H1 پہ یہ مارکیٹ جو ہے کنسالیڈیٹ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ لوگوں کو جو نظر آ رہی ہے یہ سب سے خطرناک چیز ہے اگر آپ اس میں ٹریڈ کرتے ہیں. اس میں یہ کنفرمیشن نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ سب سے خطرناک ہے. اگر آپ اس میں ٹریڈ کریں گے تو آپ کا ٹریڈ جو ہے وہ بن جائے گا، یا یہ اوپر بریک ہوگا یا نیچے بریک ہوگا، تو اس پر آپ نے ٹریڈ نہیں کرنی ہے.
سمپل جیسے اس کی بریک آؤٹ ہو جائے یہ 2 لائن کی اس لائن کی تو پھر آپ اس ڈائریکشن پہ ٹریڈ لے سکتے ہیں. تو یہ تھی آج کے لیے گولڈ کی انالیسس. کوشش کری کہ فرائیڈے ہے، فرائیڈے میں تھوڑا بہت محتاط رہے، فرائیڈے میں تھوڑا آپ نے ڈیفینسیو رہنا ہے تاکہ آپ لوگوں کا لاز نہ ہو اور آپ کا ویکنڈ جو ہے اچھا گزرو. تو یہ ہے آج کے لیے انالیسس. مجھے اجازت دیجیے نیکسٹ ویڈیو کے لیے. اللہ حافظ.